أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. میرا نام ہے محمد مرتضی یاسین اور میں آپ تمام لوگوں کو اپنے اس چینل پر دل کی اتہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. ڈیئر ویورز، آج کی جو ہماری ویڈیو کا ٹاپک ہے وہ ہے خواب کے اندر ناک دیکھنا. تو ویورز، اس خواب کی کئی ساری قسمیں ہیں. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو 15 تعبیریں بتائیں گے جو کہ ناک دیکھنے کے ریلیٹڈ ہیں. چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. خواب کے اندر ناک دیکھنا، یہ اس تو مرتبہ پانے، مال و دولت ملنے اور فائدہ حاصل ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر ناک کو چھوٹا دیکھنا، یہ مال و دولت کے کم ہونے، عزت و مرتبہ میں کمی اور نقصان ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر اپنی ناک بڑی دیکھنا، یہ شرف و مرتبہ حاصل ہونے، عزت میں اضافہ ہونے، شہوت زیادہ ہونے اور کسی بدکار عورت سے فائدہ حاصل ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر ناک لمبی دیکھنا، یہ رزق میں اضافہ ہونے، عمر دراز ہونے اور ترقی عہدہ کی نشانی ہے. خواب کے اندر ناک سے پانی نکلتا دیکھنا، اگر صاحب خواب کسی بیماری میں مبتلا ہے تو بیماری سے شفا پانے، سفر سے گھر واپس آنے، قرض کے دور ہونے اور آرام و راحت پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر ناک کا سوراخ بند ہوتا دیکھنا، یہ رنج و غم پانے، بیمار ہونے اور قرض میں مبتلا ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر ناک کے سوراخ بڑے یا کھلے دیکھنا، یہ مال و دولت میں اضافہ ہونے، عزت و مرتبہ میں اضافہ ہونے اور بیماری دور ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر ناک سے خون بہتے دیکھنا، یہ مال و دولت حرام پانے، عمر ذلت سے بسر ہونے اور نقصان ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر ناک سے خون جاری دیکھنا، یہ مال و دولت محنت سے ملنے اور جلد خرچ ہو جانے کی دلیل ہے اور محتاج ہونے اور پریشانی کی علامت ہے. خواب کے اندر عورت کا ناک میں کسی زیور کا دیکھنا، اگر صاحب خواب عورت شادی شدہ دیکھے تو خاوند سے فائدہ حاصل ہونے، محبت و پیار میں اضافہ ہونے، عزت و مرتبہ بڑھنے اور بیٹا پیدا ہونے کی علامت ہے. اور اگر غیر شادی شدہ عورت یا کمواری لڑکی دیکھے تو شادی ہونے، رنج و غم دور ہونے اور آرام و راحت کی دلیل ہے. خواب کے اندر مرد کا ناک میں کسی زیور کو دیکھنا، یہ رنج و غم پانے اور عزت و مرتبہ میں کمی کی علامت ہے اور مال و دولت کے کم ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر اپنی ناک صاف دیکھنا، یہ مال و دولت حلال پانے، علم میں اضافہ ہونے، عقل مند ہونے اور آرام و راحت کی نشانی ہے. خواب کے اندر ناک کا گر جانا، یہ عزت و مرتبہ سے گرنے، بیمار ہونے، قرض دار ہونے اور کسی مصیبت میں پھنسنے کی نشانی ہے. خواب کے اندر ناک میں بات کرنا، یہ مال و دولت ضائع ہونے، عزت میں کمی ہونے اور نقصان کی علامت ہے. خواب کے اندر ناک کا کٹ جانا یا ناک کٹی دیکھنا، یہ ذلیل و خوار ہونے، قرض دار ہونے اور افلاس یا غربت کی نشانی ہے. تو ڈیئر ویورز، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. اور ہاں، اگر آپ لوگوں کا خواب اس سے کچھ مختلف ہے یا آپ لوگوں نے کوئی اور خواب دیکھا ہے اور آپ اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اسی ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجئے، آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر کے حوالے سے مکمل طور پر آگاہ کر دیا جائے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.